وسعت افلاک میں تکبیر ہو اللہ، وہ مسلک مردان خدا گاہ خدا مس، یہ مذہب ملا و جمادات و نباتات، ہر پتہ بھی تو اللہ کی تسبیح کر رہا ہے، ہر گھاس کا تنکا بھی اللہ کی تسبیح کر رہا ہے، وَإِمِّن شَيْءٍ لَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ وَلَٰكِن لَّا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ، کوئی شے نہیں اس کائنات میں جو اللہ کی تسبیح اور حمد کر رہی ہے، لیکن تم ان کی حمد تو سمجھ نہیں سکتے. دین ہے اسلام، نظام کے اعتبار سے پھر میں اس کے مختلف پہلو بعد میں آپ پر واضح کروں گا. سب سے بڑا کام، سب سے بڑا کام، سب سے بڑی کنٹریبیوشن روح دین، روح دین. وہ علامہ اقبال کا فلسفہ خود ہی ہے. یہ فلسفہ جو ہے چیستا بن گیا، کسی نے کوئی تعبیر کی، کسی نے کوئی تعبیر کی، کسی نے کوئی تعبیر کی. میں آپ کو اب آج وہ بتا رہا ہوں جو خود علامہ اقبال نے اپنے اس فلسفہ خودی کی تعبیر دیا اور اس کی سوچ معین کی ہے. میں نے یہ کہاں سے لیا؟ علامہ کے ساتھ اس میں بیٹھنے والوں میں، ہم نشینوں میں، سید نذیر نیازی بھی تھے، انہوں نے خود یہ واقعہ ہمیں سنایا خود، کہ میں نے ایک دفعہ حضرت علامہ سے کہا کہ آپ کے فلسفہ خودی کے بارے میں کوئی کہتا یہ نشے سے آپ نے لیا، کوئی کہتا برسوں سے لیا ہے، اب خود بتائیے کہاں سے لیے. فرمایا کہ اچھا تم کل فلاں وقت آ جانا، میں تمہیں ڈکٹیٹ کرا دوں. تو شہید نذیر نیازی کہنے لگے، ہماری قرآن کانفرنس میں انہوں نے یہ واقعہ سنایا سارا لاہور میں، کہ میں بڑا خوش، شاعر مسجد، خطیب الامت، مجھے ڈکٹیٹ کرائے گا، یہ سر مجھے حاصل ہو. میں اگلے روز وقت مقررہ سے بھی پہلے پہنچ گیا، کاپی پینسل لے کر. تو اس سے فرمایا اچھا ذرا وہاں سے قرآن نکالنا. ان کا میرے تو سارے ہی اوس پڑ گئی. میں سمجھتا تھا کوئی فلسفے کی کتاب نکلوائیں گے، کوئی ہسٹری آف فلاسفی کی کوئی والیوم نکلوائیں گے، کچھ نہیں، قرآن، فلسفہ خود اور قرآن. اب تو کیا کریں، حکم ہے. اچھا کھولو ذرا سورہ حشر نکالو، اس کی آیت نمبر 19 پڑھو. وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللَّهَ فَأَنسَاهُمْ أَنفُسَهُمْ اولئک هم الفاسقون. یہ ہے میرے فلسفہ خودی کی سوچ، ان لوگوں کے مانند نہ بن جانا جنہوں نے خدا کو بھلا دیا. تو خدا نے انہیں اپنے آپ سے غافل کر دیا. اس کا کیا مطلب آپ سمجھیں گے؟ جو خدا سے غافل ہے وہ اپنے آپ سے غافل ہوتے ہیں؟ کیا انہیں بھوک لگتی ہے تو دوڑ کے نہیں کھانے کی طرف؟ پیاس لگتی ہے تو بھاگ کے نہیں پانی کی طرف؟ بیمار ہو جائے جاتے نہیں ڈاکٹر کے پاس؟ ذرا سی جہاں چھالا پڑ جائے تو جو حال ہو جاتا ہے، دانت میں درد ہو رہا ہوتا تو قیامت آ جاتی. پھر اس بدن کو دھونے کے لیے مہنگے سے مہنگے صابن لائے جا رہے ہیں، شیمپو لائے جا رہے ہیں. کون اپنے آپ سے غافل ہے؟ کوئی غافل نہیں. غافل ہے وہ اپنے بدن کو جانتا ہے، اپنے روح سے واقف ہے. وہ روح جو ڈیوائن اسپرٹ ہے، ڈیوائن اسپرٹ، وَنَفَخْتَ فِيهِ مِن رُوحِي، دو دفعہ قرآن میں آیا ہے. جب میں آدم کی تعبیر تکمیل کر لوں اور اس میں اپنی روح میں سے پھونک دوں، یہ میری روح جو ہے وہ ہے اصل میں. انا، کون ہے وہ انا؟ یہ میرا ہاتھ، یہ میرا پاؤں، یہ میرا سر، میرا جسم، میرا جسم، وہ کون ہے؟ میں. Who is that I؟ وہ ہماری روح ہے، اصل انسان وہ ہے، اس سے بات. اور یہ فلسفہ سمجھ لیجیے آج بھی دین کے اچھی اچھی داڑیوں کے سامنے بھی نہیں ہے. وہ روح کو جان کے ہم مانی سمجھتے ہیں. دان تو کتے میں بھی ہے، بلے میں بھی ہے، گدھے میں بھی ہے، گھوڑے میں بھی ہے، گھاس کے تنکے میں بھی ہے. آپ توڑ لیں تو علیحدہ بات ہے، جب تک اس کی جڑ کے ساتھ اس کا تعلق ہے وہ زندہ شے ہے. انسان میرے زندگی ہے تو کون سی بڑی بات ہے؟ نہیں، زندگی نہیں، زندگی اور شے ہے. لائف از سم تھنگ ایلس، یہ ڈیوائن اسپرٹ از سم تھنگ ایلس. وہ روح جو ہے در حقیقت آج کا المیہ کیا ہے؟
جس روح کی بنا پر انسان اشرف المخلوقات تھا، جس روح کی بنیاد پر کہ تمام فرشتوں کو اس کے سامنے سجدہ ریز کر دیا گیا تھا، آج انسان اپنی افضلیت سے خود مستعفی ہو گیا. ڈارون کے نظریے سے جو بھی دنیا کے اندر آیا ہے، گمراہی اور ضلالت کا جو طوفان آیا، انسان بھی بس ایک لٹل مور ایوولوشن ایوالوڈ اینیمل ہے اور کچھ نہیں. جیسا فرق ہے گدھے اور گھوڑے کے اندر، گدھا ذرا کوس قسم کا اینیمل ہے، گھوڑا ذرا ڈیفائنڈ ہے، سب غلط ہے اس میں، باقی کیا فرق ہے؟ یہی چمپینزی میں اور انسان میں کوئی فرق نہیں. جو شرافت کی بنیاد تھی، جو اشرفیت کی بنیاد تھی، جو انسان کی عظمت تھی، وہ تو فیضا سمیتہ ونفختہ فیہ من روحی وقعوا لہ ساجدین. اور اس روح کا جو اصل داعیہ ہے وہ اللہ کی محبت. والذین آمنوا اشد حبا للہ. آج ہمارے بہت سے دین کے داعیوں کے اندر بھی یہ ہے کہ محبت کا ایلیمنٹ ان کے سامنے آیا نہیں ہے، واضح نہیں. عبادت کا ایک ایلیمنٹ واضح ہو گیا ہے، اطاعت، ٹوٹل اوبیڈینس ٹو اللہ سبحانہ و تعالی، 100% کریکٹ. لیکن یہ جسد ہے، جیسے میرے جسد میں سے جان نکل جائے گی تو کیا رہ جائے گا؟ حالانکہ ہاتھ ایسا ہی رہے گا، پاؤں ایسے ہی رہیں گے، جسم بھی ایسے ہی رہے گا، آنکھیں بھی ایسی ہوں گی، لیکن ہر چند کہے کہ ہے نہیں ہے، کچھ نہیں ہوگا. اسی طریقے سے عبادت کا جسد جو ہے وہ تو ہے اطاعت، اطیع اللہ و اطیع الرسول، لیکن اس کی روح باطنی ہے محبت. والذین آمنوا اشد حبا للہ. جو صاحب ایمان ہوتے ہیں حقیقت میں، وہ سب سے شدید محبت اللہ سے کرتے ہیں. بیوی سے محبت، والدین سے محبت، اولاد سے محبت، وطن سے محبت، سب محبتیں نیچے ہو جائیں، دولت سے محبت، ہر محبت نیچے ہو جائے اللہ کی محبت اوپر. اور نمبر دو پر اللہ کے رسول کی محبت. لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ و ولدہ و الناس اجمعین. یا تو کئی سو سال پہلے، 700-600 برس پہلے، مولانا روم نے یہ نعرہ لگایا تھا، ساد باد عشق خوش سودائے ماں، اے طبیب جملہ علت ہائے ماں. اس کو تازہ کیا اس دور میں. رومی ثانی ہے، میں نے اپنی کتاب اقبال علامہ اقبال اور ہم نے، رومی ثانی ہے اقبال. اس عقل و دل و نگاہ کا مرشد اولی ہے عشق. عشق نہ ہو تو شر و دین، بت قدے تصورات. تلخی دیکھ رہے ہیں، یہ نماز بھی ایک بت ہے، روزہ بھی ایک بت ہے. تم پوچھ رہے ہو، عین روزے کی حالت میں حرام کاروبار کر رہے ہو، تو یہ روزہ ہے. اپنو دل و نگاہ کا مرشد اولی ہے عشق. عشق نہ ہو تو شر و دین، بت قدے تصورات. اور کس انداز میں اس نے کہا ہے. میرے نزدیک علامہ اقبال کی جو اردو شاعری ہے، شعریت کے اعتبار سے اس کا کلائمیکس ہے ذوق و شوق بالے جبریل کی ایک نظم. کس سے کہوں کہ زہر ہے میرے لیے مائے حیات. دیکھیے اس کے اندر، کس سے کہوں، میرا کوئی ہمنوا نہیں، میری بات سمجھنے والا نہیں. ہر کچھ ازن خود رہا شد دوست سے من، ہر شخص اپنے خیال میں میرا دوست بن گیا ہے. بس درون من نہ جس اسرار من، میرے اندر سے جو راز ہے وہ کسی نے نہیں دی. کس سے کہوں کہ زہر ہے میرے لیے مایا حیات. کہنا ہے بزم کائنات، تازہ ہے میرے واردات. کیا نہیں کوئی غزنوی کارگہ حیات میں، بیٹھے ہیں تب سے منتظر اہل حرم کے سومناتھ. یہ جو بت بنا لیے ریچول، نماز و روزہ و قربانی و حج، یہ سب باقی ہیں، تو باقی نہیں، اللہ نہیں ہے. 30 لاکھ